अच्छा मैं तुम दसा ये म्यूट हो जाएगी सर। मैं ना गोमल का एक वाक़या सुनाता हूँ। मुझे प्रोफेसर ने कहा, उसने कहा मुझे 35 साल हो गए पढ़ाते हुए और मेरी ज़िंदगी का ये पहला वाक़या है। गोमल में जब मैं पढ़ रहा था तो मुझे ज़ाहिर है वो उन दिनों में यूनिवर्सिटी बंद हो जाती थी क्योंकि धमाका होता था। 5 दिन के लिए बंद, यूनिवर्सिटी बंद, 10 दिन के लिए बंद। घर वाले पूछते थे भाई जा नहीं रहे। एक दिन पूछा उन्होंने, मैंने कहा यार चल ही जाना चाहिए, जल्दी जा गए हैं क्योंकि वो बखर से आते थे, कुरैशी मोड़ से फिर जाते थे यूनिवर्सिटी जाते। अच्छा मैं यूनिवर्सिटी गया तो डिपार्टमेंट गया तो मैंने देखा कि कोई नहीं है। मैंने कहा मुझे क्या चक्कर है? कहते हैं जी वो सप्ली वालों का पेपर हो रहा है। मैंने कहा मुझे किसी ने बताया था 2 सप्ली तो मेरी भी है। अच्छा मैं भाग के गया, मैंने कहा मैं कमेंट सर। कहता नो। मैंने अब रोने वाली शक्ल में मैंने कहा सर वो आपको पता है बॉर्डर के ऊपर, क्योंकि वो DA खान और बखर पंजाब KP के। तो मैंने कहा सिक्योरिटी इतनी सख्त थी, इतनी गाड़ियों की तलाशी हो रही थी, मैं क्या करता? मैं तो इस वजह से झूठ तो नहीं बोल रहे। मैंने कहा सर क्यों झूठ बोलूँगा? अच्छा बैठ जाओ। अच्छा वो बालपन भी मैं उधर जो PN था उससे लेके गया था जो उधर डिपार्टमेंट में। मैं जाके पेपर बस जैसा वैसा मैंने किया। मैंने कहा पास तो मैं नहीं होता। खैर मैंने कहा चलो देखूं जाके अगला पेपर मेरा कब है। मैंने जब जाके देखा ना रिज़ल्ट अपना, जो पेपर मैं दे गया था वो पास था, एक और में सप्ली थी। मैं गया जाके मैंने नॉक किया प्रोफेसर के कमरे में। मेरे को कहता हाँ। मैंने कहा सर वो एक बात कहनी है। कहता हाँ कहो। मैंने कहा सर वो जो पेपर मैं दे तो मेरा पास है। साथ पकड़ के बैठ गया। कहते हैं क्या चीज़ होती है? पास वाला पेपर दोबारा दे दिया पास वाला तो वाह वाह। लेकिन मैं आपको बताऊं कि मैं हैरान हूँ जिन्होंने FSC वाले मेरे पेपर पास किए थे, कसम से। मैं तो जितने में पास होना तो उतने सवाल नहीं हल कर नहीं मैं आपके मैट्रिक वाले पे रहा हूँ के बाद मैट्रिक से आगे निशानी चाहिए। उन्होंने भैया आप कैसे थे तालीम में, स्कूल की कॉलेज की तालीम में? अभी तक तालीम ही हासिल कर रहे हैं अभी तक रोजाना तालीम हासिल कर रहे हैं। रवायती जो तालीम होती है पेपर रवायती तरबियत तालीम दोनों हासिल कर रहे हैं। कोशिश तालीम में जी ठीक था नहीं, मैं। वैसे- मुझे ऐसा लगता है कि मैं सही था, गुजारा करता। नहीं वैसे जितना पिछले 8 माह में आपकी तालीम बेहतर की गई है। ये तो प्रैक्टिकल पढ़ाया गया। तरबियत शायद ज्यादा प्रैक्टिकल कोशिश की गई पे खुसूसी तवज्जो दी जाती है। हाँ खुसूसी देखे जो स्पेशल तालिब इल्म होते हैं उन पे ज्यादा तवज्जो दी जाती है। बॉडी में रखा जाता है। इसके बावजूद जो है ना हम सिर्फ सॉफ्टवेयर तक रहे, हार्डवेयर की तरफ नहीं गए। लेकिन तालीम ऐसे बहुत होती है। प्रैक्टिकल भी तो होता है ना साथ। अच्छा हमारे ना यहाँ पे हमारे कुछ जर्नलिस्ट हैं, वो बहुत पुराने अखबारात में काम कर रहे हैं हर जगह पे। उनका ऐसा शानदार एक्सपीरियंस है और वो ख़बर ऐसे ज़बरदस्त तरीके से निकाल के लाते हैं और उनको स्टोरीज़ का आइडिया भी होता है। लेकिन आप उनकी अगर एजुकेशन पता करें तो वो उनके पास नहीं थी, यानी कोई प्रॉपर डिग्री नहीं थी, ग्रेजुएट भी आपको वो नहीं मिलेंगे। लेकिन वो इसके बावजूद उन्होंने क्योंकि उस्तादों से काम सीखा है, कई साल उन्होंने मेहनत की है, करते कराते हुए यहाँ तक पहुँच गए। अभी ज़रा सिचुएशन जब तालीम याफ्ता बच्चे बच्चियाँ आए ना तो उसकी वजह से तब्दील हुई है। पाकिस्तान में जो जर्नलिज्म है वो अभी पनप रही है। ये लड़ाई हो रही है पुरानी और नई जर्नलिज्म के बीच में। लोग ये कहते हैं कि सोशल मीडिया आ गया, लोग ये कहते हैं कि ये नया मीडिया है, ये ज़रा बू फट है, ये बहुत बातें करता है, ये ऐसे है वैसे है। बात वो नहीं है। बात ये है कि जर्नलिज्म के अंदर नस्ल नई आ गई है और वो थोड़े पढ़े लिखे लोग हैं। वो चीज़ें पूछ लेते हैं जिनको नॉर्मली हमारी सोसाइटी के अंदर समझा जाता था कि ये मायूब है, ये बात आप नहीं कर सकते। यानी ये जनरेशन का गैप मैं इसको समझता हूँ। मैं इसको कोई जर्नलिस्टिक एथिक्स की खिलाफ वर्जी नहीं समझता। ये जनरेशन्स का गैप है। यानी अब बच्चे वो सवाल करते हैं जो हम अपने माँ बाप से नहीं कर सकते थे। तो इसी तरह जो नए जर्नलिस्ट हैं वो लोग वो सवाल करेंगे जो पुराने नहीं कर सकते थे या उन्हें लगता था कि ये बुरी बात है। मैंने जब पहली दफ़ा नवाज शरीफ साहब से सवाल किया तो मुझे गिल्ट में डाल दिया नवाज शरीफ साहब के बीट रिपोर्टर्स ने 2007-8 में। ये आज से 14-15 साल पुरानी बात थी। इस 15 साल में इतनी तेज़ी से ज़िंदगी आगे बढ़ी है कि हम सोच भी नहीं सकते। मुझे गिल्ट में डाल दिया। मैं ज़हनी तौर पे परेशान हो गया कि शायद मैंने कोई गुनाह कर दिया है सवाल पूछ के। सीरियसली मैं आपको बता रहा हूँ कि
مجھے یہ جملہ بھی کہا گیا کہ تینوں جمعہ 8 دن ہوئے تو سوال ہی پوچھ لیا. اسی اتنے 4 سال ہاتھ نہیں کھڑا کیتا سوال پوچھنا واسطے. مجھے اس طرح کے جملے اور جید صحافیوں نے بولے کہ میاں صاحب کے آگے سوال کرنے کے لیے خاص کرائٹیریا چاہیے تمہیں, وہ بغیر اجازت کے, بغیر طے کیے ہوئے, بغیر ایک لمبا عرصہ گزارے ہوئے, بغیر اپنی وفاداری ثابت کیے ہوئے تم نے سوال کیسے کر لی. میں ذاتی طور پہ گلٹ میں چلا گیا کیونکہ میں اکیلا تھا. مجھے ایسا لگنا شروع ہو گیا شاید جرنلزم یہی ہوتا ہے جو سارے مجھے سمجھا رہے ہیں, اور وہ باقی کتابی باتیں. تو وہ اس دور میں اللہ تعالیٰ ان کو غریق رحمت کرے, رومان احسان صاحب آپ کو یاد ہوگا, ایک ڈان میں ہوا کرتے تھے, بڑے سینئر جرنلسٹ تھے, بڑے اچھے انسان تھے. انہوں نے مجھے کہا, انہوں نے کہا جو تم نے کیا نا بیٹا وہ جرنلزم ہے, اور جو یہ سارے تمہیں سکھانا چاہ رہے ہیں نا وہ فیوریٹزم ہے. تو آپ اپنا کام کرتے رہیں, یہ آپ کو دباتے رہیں گے, دھمکاتے رہیں گے. وہ کرتے کراتے پھر عادت پڑ گئی مجھے بھی, اور لوگ بھی آ گئے, نئے نوجوان لڑکے لڑکیاں آ گئے, تو ایک دم چیزیں بدل گئیں. ورنہ صدیق بھائی یہ ایکچولی جنریشنز کا گیپ ہے. نہیں, میں آپ کو بتاؤں جو میں نے چیز ایک نوٹ کی ہے, جو یہ کہتے ہیں نا کہ اب یہ بدتمیز لوگ آ گئے ہیں, بڑے گھٹیا لوگ آ گئے ہیں میڈیا میں. میرا جو ایکسپیرینس ہے نا وہ یہ ہے کہ یہ ہم لوگوں نے آ کے کام شروع کیا نا, کیا کہ بھائی عمران ریاض خان نے 6 ماہ پہلے یہ بات کہی تھی اور 6 ماہ بعد یہ اور بات کر رہا ہے. ٹھیک ہے, اب دیکھیں ہم نے آگے جب شروع کیا نا تو ہمیں روکا گیا, ہمیں کہا گیا کہ یار صحافی کے خلاف میڈیا والے کے خلاف بات نہیں کرتا. حامد میر صاحب ٹھیک ہے جھوٹ بولتے ہیں, اور مجھے کسی نے کیا کہا, پیٹی بھائی کی اصطلاح استعمال کی, مجھے بلا کہا گیا کہ یار تم جمعہ 8 دن ہوئے تمہیں لگتا ہے جھوٹ بولتے ہیں, تو 20 سال سے جھوٹ بول رہا ہے. کبھی کسی نے اس کو نہیں کہا کہ جھوٹ بولتا ہے, تم کیوں کہتے ہو. اور میں کیا کہتا تھا, میں کہتا تھا یار میں تو صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے, میں ایک مثال دیتا ہوں. حامد میر صاحب جس دن 2-3 چیزیں ہیں بڑی انٹرسٹنگ. ایک دن نا ہم قومی اسمبلی میں کوئی لڑائی ہو گئی, اچھی خاصی کوئی ایشو ہو گیا, تو اجلاس ملتوی ہو گیا. اس نے کہا کہ کل تک یا پرسوں تک, یا اسپیکر نے کہا اجلاس ملتوی, یہ سب کیسر صاحب تھے. اب ہم سارے نا آئے, اب سیڑھیاں اتر رہے تھے اور حامد میر صاحب سیڑھیاں چڑھ رہے تھے. ہم سیڑھیاں اتر رہے ہیں, سارے اتر رہے ہیں, اور حامد میر صاحب سیڑھیاں چڑھ رہے ہیں کیونکہ ظاہر ہے سامنے جیو کا آفس تھا اور وہ پہنچ گئے جلدی, لیکن اجلاس اس وقت تک ایڈجرن ہو چکا تھا. اب ہوا یہ کہ رات کو شاہ زیب خانزادہ کے پروگرام میں حامد میر صاحب کہتے ہیں کہ شاہ زیب جب میں وہاں بیٹھا تھا نا پریس گیلری میں اور یہ لڑائی ہوئی, تو ایک صحافی نے میرے کان میں یہ بات کی. اب ہمارے سامنے وہ تھے نہیں پریس گیلری میں. ٹھیک ہے, ایک بات یار ہو سکتا ہے وہ باتھ روم سے ہو کے واپس آ رہے ہو. نہیں گھر میں پریس گیلری بنائی ہوگی نا. اچھا پھر ایک اور میں آپ کو مزے کی بات سناؤں. میں اکثر یہ کہتا ہوتا ہوں کہ صادق سنجرانی کے خلاف نا تحریک اعتماد پیش ہوئی, ووٹنگ تھی اگلے دن. جس دن آپ کو یاد ہے کھڑے 64 ہوئے تھے, نکلے 50 تھے. ہاں ٹھیک ہے, ہوا یہ جادو ہو گیا تھا. ہاں ہوا یہ کہ حامد میر صاحب نے رات کو بیٹھے تھے, انہوں نے کہا جی حامد میر صاحب کیا ہوگا کل. کہتے ہیں میں گیا ہوں پارلیمنٹ گیا ہوں, تو میں ملا ہوں سینیٹرز کے ساتھ, تو میں نے دیکھا اچھا یہ ان کا پکا ہوا ہے. آپ اچانک ان سے اسرائیل کی بھی بات پوچھ لیں گے نا, وہ کہیں گے ابھی اسرائیل کے 4 منسٹروں نے مجھے فون کیا, جس کی مرضی بات پوچھ لیں گے. اچھا انہوں نے کہا جی کل وہ تحریک اعتماد کیا ہوگا. کہتے ہیں ابھی میں بیٹھا تھا, چینی نہیں اس میں, آپ سب کو ڈالنی پڑے گی چینی اپنی اپنی. کہتے ہیں کہ میں سنجرانی کے پاس سے نا کچھ پی ٹی آئی اپوزیشن, اس وقت یہ اپوزیشن میں تھے ظاہر ہے, پی ڈی ایم والے, ان کے کچھ سینیٹرز سنجرانی کے پاس سے اٹھ کے آ رہے تھے. تو میں نے انہیں کہا کہ آپ تو کھانا کھا رہے تھے اس کے پاس. انہوں نے کہا کھانا ہم ضرور ان کے ساتھ کھا رہے تھے, لیکن ووٹ پارٹی کی پالیسی کے مطابق, ووٹ جو ہے وہ سنجرانی کے خلاف دیں گے, اور سنجرانی کو بتا کے آ رہے ہیں. مسکراہٹ اس کی بہت اچھی ہے, وہ اپنی جگہ, لیکن ووٹ پارٹی کا, تو نمبر پورا ہے اپوزیشن کا, اور بن جائیں گے وہ جو فوت ہو گئے ہیں. ٹھیک ہے, ہاں حاصل جو صاحب. تو کل جو ہے نا یہ پہلے والا اگلے دن شکست ہو گئی بزنجر صاحب کو, سنجرانی صاحب جیت گئے. پھر اسی پروگرام میں بیٹھتے انہوں نے کیا ہوا ہے حامد میر صاحب. کہتے ہیں جب پارٹیاں اپنے نظریاتی لوگوں کے بجائے عجیب لوگوں کو oblige کریں گی, سینٹ کی ٹکٹ دیں گی, سینٹر بنوائیں گی, تو یہی ہونا تھا, نظر آ رہا تھا. میں کہتا ہوں یار 24 گھنٹے تو اپنے بیان پہ قائم رہ جاؤ نا. ٹھیک ہے, پھر میں یہ کہتا ہوں کہ آپ نے روز ٹی وی پہ, یار آپ مجھے ایک بات بتائیں, وہ سینیٹرز اپنے بیان پہ قائم رہیں,
ہمارے یہاں پہ نا دیکھیں، ہمارے یہاں پہ